أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله بہت ساری فضیلت بیان بھی کی سید سجاد پہ سلام بھی بھیجا اور ان سلاموں میں ایک سلام امیر کائنات نے آنسو بہاتے ہوئے کہا اے سجاد میرا سلام ہو تجھ پر اس وقت جب جوانی کے عالم میں تیری کمر سوکھ جائے گی میں نے
سید کی زمین سے ٹکرا